اللہ وبرکاتہ. ایک کوٹھی کا کام ماشاء اللہ الحمد للہ ہم نے کیا ہے اور ایک کوٹھی بنائی ہے. اس کا بہت پیارا لک اور اس کا بھی کام جو ہے وہ رنگ روغن والا ہو رہا ہے. اور یہ جی رنگ کے کاریگر لگے ہوئے ہیں جی, محمد اعظم, یہ انٹرنیشنل کاریگر ہے رنگ کا, اور اس کے ساتھ بھی ایک ساتھی ہے, اور اس کے ساتھ جو ہے ذوالفقار اور پوڈری رنگ ساز, یہ اس کا کافی بہترین اور پرانا تخلص ہے. اور ایک کام کا کاریگر ہے ماشاء اللہ, رنگ اسی نے کیا ہے جی. اور آئندہ بھی اگر کوئی رنگ کا کام ہو, کوٹھی کا ہو, مسجد کا ہو, دربار شریف کا ہو, آگے کیا کربلا میں رنگ کریں گے, اچھا جی کربلا شریف کا ہو, کوئی ہو, تو یہ ماشاء اللہ رنگ کے کاریگر ہیں جی, الحمدللہ بہت پیارے کاریگر ہیں. آئندہ بھی اسی سے رنگ کروایا کریں گے, بہت اچھا رنگ لگاتا ہے. ٹھیک, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.